KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन में खुश आमदीद। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर के मुसलमान पिछले तकरीबन 70 साल से भारतीय जारियत का शिकार हैं, जिसके नतीजे में तकरीबन 1 लाख से ज़ायद मुसलमान शहीद किए जा चुके हैं और जुल्म का सिलसिला अब तक जारी है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि कादियानी जमात की वो क्या ऐसी मनफी सरगर्मियाँ थीं और वो क्या ऐसी पॉलिसीज़ थीं जिनकी बुनियाद पर मसला कश्मीर वजूद में आया। आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं जनाब सैयद कफ़ील शाह बुखारी, जो कि नायब अमीर हैं मजलिस अहरार इस्लाम पाकिस्तान के। कफील साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में बहुत मेहरबानी, आपकी बहुत शुक्रिया जी। कफील साहब, ये बताइए कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ये मसला कश्मीर है 70 सालों से तकरीबन इसको हो गए, तो ये कब और कैसे शुरू हुआ और इसके मुहर्रिकात क्या हैं? इसमें यह है कि जब तक़सीम हिंद के मामलात शुरू हुए तो एक तो हमारे सामने रेड क्लिफ अवार्ड है और उसके तहत जो कुछ भी हुआ और फिर तक़सीम के हवाले से जो प्लान बना उसमें यह था कि ज़िली सतह पर इसको हम लेकर चलेंगे। जहाँ भी मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है तो वो पाकिस्तान की तरफ आ जाएगा। तो इस मौके पे बड़ा अजीब ड्रामा किया इन्होंने कि अचानक रातों रात इस पूरे तरीक़ाकार को तब्दील कर दिया गया और यानी पठानकोट जो है वो तहसील है, गुरदासपुर ज़िला है। गुरदासपुर ज़िले के हवाले से अगर तकसीम होती तो पूरा ज़िला पाकिस्तान में आ रहा था। सही पाकिस्तान में आ रहा था। तो इसको तब्दील किया और इसके पीछे मिस्टर ज़फ़रुल्लाह है, जो बाउंड्री कमीशन में भी वो चल रहा था। और ये अफसोसनाक बात है कि मुसलमानों की नुमाइंदगी जो है वो एक गैर मुस्लिम को, एक कादियानी को जो दी गई और वो हाँ, और उसको मतलब है कि अंग्रेज़ों ने भी तलब किया और नेहरू ने भी उसकी हिमायत की कि मतलब यही ठीक है बंदा, उन्होंने तो करनी थी। हाँ जी। तो खैर तहसील सतह पर जब आए तो उसमें अब कादियान में तो ये तो गांव था, इसमें तो मुसलमानों की अक्सरियत नहीं थी, इसमें या सिख थे या कादियानी थे। तो ये असल में इसके पीछे ये वाहिद रास्ता था पठानकोट का जो इंडिया को ज़मीनी रास्ता मिल रहा था कश्मीर जाने के लिए। देखिए, हमारे पास तो ये मतलब गिलगित भी मौजूद था, हमारे पास तो ये रावलपिंडी वाला रास्ता भी मौजूद था, लेकिन इंडिया के पास ये वाहिद ज़मीनी रास्ता था। तो उसको ये अंग्रेज़ कादियानी साजिश मिली भगत के ज़रिए इसको रातों रात तब्दील करके इसको तहसील लेवल पे तकसीम को ला के कि इसमें तब मुसलमानों की अक्सरियत नहीं बनती है, लिहाजा उसको काट कर उधर कर दिया गया। और पीछे जो असल साजिश थी कि कादियान को ये वेटिकन सिटी का दर्जा दिलवाना चाहते थे। अच्छा जी, कि ये हमारा बड़ा मुक़द्दस शहर है, मुक़द्दस मकाम है। वो तो ऐसे ही है ना, उनकी तालीमात के अंदर भी वो कहते हैं कि ये हमारे लिए तो मक्का और मदीना भी यही है, नौज़ बिल्लाह यही है। और चूँकि अंग्रेज़ तकसीम खुद करके जा रहा था, उसने ऐसी खौफनाक तकसीम की है कि उसके अंदर उसने मुसलमानों को बहुत ही मतलब एक मुस्तकिल परेशानियों में मुब्तला कर दिया। एक ऐसा तनाज़ा मुस्तकिल तौर पर खड़ा कर दिया जिसमें टूल का किरदार कादियानियों ने अदा किया कि मुसलमानों के खिलाफ एक ऐसा इशू खड़ा कर दिया जाए कि ये हमेशा उस पर लड़ते रहे। यानी कि उनको कादियानियों को खड़ा करने का मकसद भी तो यही था और ये उनके अंदर मतलब इसको फिट किया गया और इसने वहाँ बैठकर अपना पूरा टूल का किरदार अदा किया मिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान ने। और कश्मीर का यानी ये गुरदासपुर सारा इंडिया को दे दिया और ये उसको वाहिद ज़मीनी रास्ता भी उसको मिल गया। वरना अगर गुरदासपुर हमारे पास होता तो आज कश्मीर की ये सूरत हाल ना होती। नहीं था, पठानकोट भी हमारे पास था। कफील साहब, तो ये फिर कादियानी जो थे वो हिजरत करके फिर यहाँ क्यों आ गए? हाँ, ये बात है। हाँ, ये एक सवाल है। देखें, ये आज कहते हैं कि हम पाकिस्तान के बड़े हामी थे और ये थे वो थे। इनका मामला ये है कि इन्होंने ऐन वक्त पर अपने आप को जब तकसीम हो रही अपने आप को कहा कि हम मुस्लिम आबादी का, मुस्लिम कम्युनिटी का हिस्सा नहीं है, हम उनसे अलग एक फ़िरका हैं, अलग
اچھا جی، یعنی اس وقت ظاہری معنوں میں اپنے آپ کو نان مسلم ڈکلیئر کر لیا انہوں نے کہ اگر مسلم کمیونٹی کا حصہ بنتے ہیں تو یہ پھر ادھر جاتا ہے پاکستان میں، پاکستان کا، اور پھر کشمیر کا بھی پاکستان کا حصہ بن جائے گا. ٹھیک. اور اسی دور میں مرزا بشیر الدین جو ان کے دوسرے خلیفہ تھے، انہوں نے ایک مجلس عرفان ہے، اس کے اندر یہ ان کے لٹریچر میں موجود ہے، چھپی ہوئی ہے، اس میں انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم اس تقسیم کو عارضی طور پر قبول کر رہے ہیں، بالآخر ہم نے پھر اکٹھے ہو جانا ہے اور اکھنڈ بھارت ہم بنائیں گے. یعنی کہ قادیانیوں کا یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ عقیدہ ہے کہ پاکستان اللہ نہ کرے کہ وہ دوبارہ بھارت کا حصہ بن جائے گا. بالکل، یہ ان کا اکھنڈ بھارت اس کا بیان ہے سارا. اور اس میں یہ ہے کہ انہوں نے یعنی وہاں سے منتقل اس لیے ہوئے کہ وہاں ان کے لیے اب کچھ رہ نہیں گیا تھا، یعنی جو سازش تھی وہ تو پوری کر لی انہوں نے. اب صرف ان کے مقامات تھے مقدس بقول ان کے، تو وہاں یہ چند درویشوں کو چھوڑ کے مرزا کی پوری فیملی جو ہے وہ یہاں پاکستان میں شفٹ ہو گئی. اب یہ پاکستان کے اقتدار پر قبضہ کرنا چاہتے تھے کیونکہ انڈین حکومت کے اندر ان کو وہ مقام نہیں مل سکتا تھا جو یہاں یہ حاصل کر سکتے تھے سازش کر کے. بالکل، کیونکہ ظفر اللہ جی وہ ادھر آیا اور وہ پہلا وزیر خارجہ بن گیا. ہمیں یہ بتائیے کہ 1948 کی پاک بھارت جو جنگ تھی، اس میں الفرقان بٹالین کا کیا کردار تھا؟ فرقان بٹالین جو ہے یہ جون 1948 میں انہوں نے بنائی، اور جون 1950 تک یہ جہاد کشمیر کے یعنی سلوگن کے ساتھ، جہاد کشمیر کے سلوگن کے ساتھ یہ لوگ فرقان بٹالین انہوں نے بنائی کہ جناب ہم پاکستان کے لیے، ہم اس کے دفاع کے لیے، اور پاکستان سے محبت کا جو مروڑ ان کو اٹھا ہے. اور اس میں یعنی مرزا ناصر ان کا تیسرا وہ بنتا ہے سربراہ. جی سربراہ. اچھا، وہ اس بٹالین کا سربراہ تھا. اس کے پیچھے بھی یہی تھا کہ ہم فوج کے اندر داخل ہو جائیں گے اور اہم مناصب پر ہم قبضہ کر لیں. اور اس کے علاوہ میرے خیال جاسوسی تو وہ کرتے ہیں. جی وہ کرتے ہیں. تو یہ فرقان بٹالین اس وقت انہوں نے بنائی جو سن 50. اب جہاد کشمیر آپ اندازہ کریں کہ ان کا مذہب کا بانی مرزا قادیانی جو ہے وہ تو جہاد کی مخالفت کر رہا ہے. جی وہ تو منکر ہے جہاد، وہ تو کہتا ہے اب ختم ہو گیا. جی بالکل. تو جہاد کی مخالفت بانی کر رہا ہے، یہ تھرو اور جہاد کی مخالفت کرتے آ رہے ہیں. اور جب کشمیر جو ہے وہ وہاں پر انڈیا نے حملہ کیا اور وہ ہمارے یعنی اس حصے کو وہ مزید چھیننا چاہتا تھا، تو اس وقت پاکستان کی بہادر افواج تو لڑ ہی رہی تھی. یہ ان کی معاونت کے لیے آگے بڑھے کہ ہم بھی اس جہاد میں شریک ہیں. یہ وہ جہاد کہاں سے ہو گیا؟ تمہارے لیے کیسے ہو؟ ہمارے لیے تو ہے، تمہارے لیے تو نہیں ہے. تو یہ اس میں آئے. اس میں بھی یہی تھا کہ ہم مناصب حاصل کریں اور کسی طریقے سے کشمیر میں ہمیں جو ہے وہ ہم عہدے مل جائیں اور ہم اس ریاست پر قبضہ کریں. اور وہی ڈھونگ کہ مسیح علیہ السلام فوت ہو گئے، ان کی قبر وہیں ہے، اور جس مسیح نے آنا تھا وہ مرزا قادیانی ہے. جی کفیل صاحب یہ بتائیے کہ جو قادیانی جماعت ہے وہ تقسیم سے پہلے اور تقسیم کے بعد کشمیر کو اتنی اہمیت کیوں دیتے ہیں؟ تو کشمیر ان کے لیے اسی لیے اہم ہے. جو مذہبی حوالہ انہوں نے بنایا کہ وہ مسیح کی قبر وہاں ہے، وہ فوت ہو گئے تھے عیسیٰ علیہ السلام، اور جس مسیح نے آنا تھا وہ مرزا قادیانی ہے. تو بس اس لیے اس کو اہمیت دیتے ہیں کہ اس کو ثابت کرنے کے لیے کشمیر کو بھی ساتھ لے کے چلیں. یہ مذہبی حوالہ ہے. سیاسی حوالہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو نقصان پہنچانا ہے، پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. کفیل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے کس حد تک سنجیدہ ہے؟ پاکستان کی تو کوشش رہی ہے. پاکستان ہمیشہ مذاکرات کی بات کرتا ہے کہ آئیں بیٹھیں بات کریں، لیکن انڈیا کا معاملہ ہمارے ساتھ ہمیشہ یعنی دوغلا رہا ہے، ناانصافی والا معاملہ رہا ہے. اور وہ بات کوئی طے ہوتی ہے تو یہاں مذاکرات ہوئے تو وہاں جا کے مکر جاتے ہیں، وہاں ہوئے تو ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی اس کا انکار کر دیتے ہیں. تو یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے. ریاستیں ایسے نہیں چلتی. یہ بھارت کی طرف سے مسلسل جارحیت ہے پاکستان کے خلاف، کشمیریوں کے خلاف مسلسل مظالم ہیں. اب لوگ وہاں یعنی حق استثواب مانگ رہے ہیں کہ ہمیں اپنی مستقبل کا فیصلہ، اپنی قسمت کا فیصلہ ہمیں کرنے دیا جائے. تو لیکن وہ ان کی بات کو تسلیم نہیں کر رہے، ان پر گولیاں برسا رہے ہیں، روز جنازے اٹھ رہے ہیں، نوجوانوں کو مار رہے ہیں، عورتوں کو مار رہے ہیں.
اور ان کے جنازوں میں جی یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کیسے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں. جی ایسے ہی. اور پاکستان کا جو وہ جھنڈا ہے اس کو بلند کرتے ہیں. جی یہ تو مطلب وہ کر رہے ہیں, ہم نے تو نہیں کہا کہ ہم نے تو نہیں کہا ہمارا جھنڈا بلند کریں. تو پاکستان امن کا علمبردار ہے, کشمیریوں کو آزادی دی جائے, وہ جدھر جانا چاہتے ہیں وہ چلے جائیں, ان پر ظلم بند کیا جائے. کفیل صاحب آپ کا بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. ناظرین, آج کی ساری گفتگو کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں علامہ اقبال رحم اللہ کا وہ کال یاد آ رہا ہے جس میں کہ انہوں نے کہا تھا کہ قادیانی اسلام اور ملک دونوں کے غدار ہیں. ناظرین, نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.